गुजार हूँ। एक मरतबा सूरह मुबारक फातिहा, 3 मरतबा सूरह मुबारक इखलास की तिलावत फरमाकर आज के बानियान मजलिस इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम फ़ी लैलतिल जुमुआ हाजी अब्बास रज़ा शाह साहब रिजवी फैमिली के जमी मरहूमीन मरहूमात बिलाखस हाजी साहब के वालिदैन और बाजी कनीज़ फातिमा बिनते सैयद औलाद हुसैन शाह और अपने मरहूमीन को भी शामिल फरमा लें। रहमल्लाहु मन यक़रउल फातिहा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर्रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क़ुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क़ुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क़ुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। परवरदिगार मोहम्मद व आले मोहम्मद कुरान व अहले बैत के तुफ़ैल में शब जुमा शब ज़ियारत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम है। मजलिस इमाम हुसैन के तुफ़ैल में ज़ात बाबरकत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम शुहदाए करबला के तुफ़ैल में इस फातिहा और इखलास का सवाब, दुआए कुमैल, हदीस शरीफ के साथ यासीन व वाक़या और साइल फ़ाइल अज़कार बशमूल ज़ियारतुल वारिस का सवाब हाजी अब्बास रज़ा शाह साहब रिजवी के जमी मरहूमीन मरहूमात को, मेरे सखावत हुसैन के मरहूमीन मरहूमात को, मौलाना मुख्तार हुसैन के मरहूमीन मरहूमात को, मलिक मोहम्मद नवाज के मरहूमीन मरहूमात को, प्रोफेसर राजा हसन रज़ा के मरहूमीन मरहूमात को, माजिद हुसैन के मरहूमीन मरहूमात को, फ़रत अब्बास सैयद फ़रत अब्बास रिजवी के मरहूमीन फ़रहान अब्बास सैयद फ़रहान अब्बास रिजवी के मरहूमीन मरहूमात को, हसन रज़ा के मरहूमीन मरहूमात को और इसी तरीके से हसन इम्तियाज़ के मरहूमीन मरहूमात को और वाहिद की जो वालिदा माजिदा हैं उनके भी मरहूमीन मरहूमात को, बाकिर मियाँ के मरहूमीन मरहूमात को, ख़ाहर हाज खानुम ताहिरा के मरहूमीन मरहूमात को, फुरकान हैदर के मरहूमीन मरहूमात को, अली जुल्फ़िकार के मरहूमीन मरहूमात को, सैयद ताज़ीम हुसैन काज़मी के मरहूमीन मरहूमात को, अब्दुल गफूर के मरहूमीन मरहूमात को ईसाल फरमा। उनकी कब्र आहद वही की है ना, महद या आहद एक ही है, भाई है ना, कोई बात नहीं। वो आपने बोला वाहद नहीं, वाहिद नहीं, दूसरे का आहद है। हाँ चलिए ठीक, कोई बात नहीं। तो दुआ करने दे प्लीज, ऐसे ना फरिश्ते चले जाए। या अल्लाह ये जो नाम मैंने लिए है तुझे अपनी इज्जत और जलाल का वास्ता इनके मरहूमीन को इसका सवाब ईसाल फरमा दे और उन मरहूमीन के सगायर और कबायर से दर गुजर फरमा। या अल्लाह हमारे गुनाह माफ फरमा, हमारे मरहूमीन के दर्जात बुलंद फरमा। जिनका कोई फातिहा पढ़ने वाला नहीं उनको भी इस फातिहा का सवाब ईसाल फरमा। इमामुल असर के ज़ुहूर में ताजील फरमा। शब जुमा में मोमिनीन मोमिनात को आने की तौफीक खैर नसीब। ठीक है जनाब, बिस्मिल्लाह। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। जो फ़लस्तीन में शहीद हुए हैं अल्लाह ताला उनके दर्जात बुलंद करे और जो ज़ख्मी है अल्लाह उनको शिफा दे और अल्लाह इसराइल को बाज रखे हमलात से। हर दुनिया के हर मजलूम और महकूम की अल्लाह मदद फरमाए। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम।
अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन सय्यदना व मौलाना अबिल कासिम मुहम्मद सुम्मस्सलातु वस्सलामु अला आहले बैतिहि तय्यबीन वल्लअनु दाइमु अला अअदाइहिम अजमईन। अम्मा बअदु फ़क़द क़ाल अल्लाहु अज़्ज़ व जल फ़िल मुस्हफ़िल करीम क़ुल हल यस्तविल्लज़ीना यअलमूना वल्लज़ीना ला यअलमून। आज की मजलिस इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम जो अल-महदी सेंटर ब्रुकलिन न्यूयॉर्क में मुनअक़िद हो रही है, अवलन तो मैं दुआ करता हूँ हाजी अब्बास रज़ा शाह साहब रिज़वी और उनके ख़ानदान के लिए जो इस मजलिस के बानी है। अल्लाह उनको खैर व बरकत से नवाजे, अल्लाह उनके मरहुमीन की मग़फ़िरत फरमाए और मजलिस में जितने मोमिनीन मोमिनात तशरीफ़ फरमा है, अल्लाह इन सब के मरहुमीन की मग़फ़िरत फरमाए और इनको शिरकत पर अजर व जज़ा मरहमत फरमाए। बानियान मजलिस को मजलिस में शिरकत की भी अल्लाह तौफीक खैर नसीब फरमाए। सानियन, आज का जो मेरा उन्वान है बहुत तवील नहीं होगा। आज मैं हुकूक़े मुअल्लिम पर गुफ्तगू कर रहा हूँ, उस्ताद के हुकूक। पहले तो मैंने आयत जो पढ़ी है इसको समझ लीजिए कि अल्लाह आयत में इरशाद फरमा रहा है, कुल ए मेरे हबीब फरमा दीजिए, हल यस्तविल्लज़ीना यअलमूना वल्लज़ीना ला यअलमून, जो जानते हैं और जो नहीं जानते, इनसे कहिए अपनी उम्मत से क्या वो बराबर है? आलिम और गैर आलिम कुरान की नजर में बराबर नहीं। यरफ़इल्लाहुल्लज़ीना आमनू मिनकुम वल्लज़ीना ऊतुल इल्मा दरजात, अल्लाह उनके दरजात को बढ़ाता है जो तुम में से मोमिन हो और जिनको इल्म दिया गया हो। हुजूर फरमाते हैं अल इल्मु नूरुन यक़ज़िफ़ुहुल्लाहु अला क़ल्बि मन यशा, या फी क़ल्बि भी एक रिवायत में फी क़ल्बि मन यशा। इल्म नूर है, हर दिल पर अल्लाह उसे नाजिल नहीं करता, उस दिल पर नाजिल करता है जो दिल मनशाए इलाही हो। अल्लाह जिसे चाहता है उसे इल्म देता है, जिसे नहीं चाहता उसे इल्म नहीं देता। इल्म पर या उलमा पर बहस नहीं करनी, आज सिर्फ बहस है हमारी उस्ताद मुअल्लिम दीन के हुकूक पर। एक हदीस शरीफ कुम में अवाइल तलबगी में, अभी दाढ़ी नहीं आई थी उस वक्त सुनी थी और फिर पढ़ी है, जरा वो सुन लीजिए। अल आबाओ सलासतुन, इंसान के बाप तीन होते हैं। कौन कौन से? अबुन वलदा का, वो तेरा बाप है जिसकी सुल्ब से तू इस दुनिया में आया, फादर जिसको कहते हैं। वाबुन ज़व्वजा का इब्नतो, वो भी तेरा बाप है जिसने अपनी बेटी तुझे दी है। फादर और फादर इल्ला, शरीयत ने इनको बाप कहा। और जो मेरे पास जिस का एक और रिवायत का तनाजुर है उसमें पहले इसको कहा गया है, एक रिवायत में आखिर में ये है, सुन लीजिए बगैर तरतीब के जल्दी जल्दी अर्ज कर रहा हूं। वा मन अल्लमा का, ये जो रिवायत बयान कर रहा हूं, और वो भी तेरा बाप है जिसने तुझे तालीम दी। ऐसे नहीं उस्ताद को कहते कि बेमंज़िल बाप के है, हत्ता के रिवायात में आया है बाप की तरह
معلم دین کا احترام کر اگرچہ تجھ سے عمر میں کم ہی کیوں نہ ہو۔ یہ حدیث شریف میں جملے موجود ہیں۔ فرمایا وَمُعَلِّمُ الْعِلْمِ يُحَصِّلُ لِلطَّالِبِ فَضِيلَةَ الْعِلْمِ، جو معلم ہے علم دین کا، جو خاص طور پہ معلم ہے، وہ اپنے اسٹوڈنٹ کے لیے علم دین کی فضیلت کو حاصل کرتا ہے، التی افضل من صلاۃ الجماعت، جو فضیلت نماز جماعت سے افضل ہے۔ دین کی تعلیم دینے والا استاد آپ کے لیے وہ فضیلت حاصل کرتا ہے اللہ سے جس فضیلت کا مقابلہ صلاۃ الجماعت نہیں کر سکتا۔ ذرا غور فرمائے، عالم کا اور طالب علم کے لیے معلم کا، استاد کا کتنا درجہ ہے۔ فرمایا اذا مات ابن آدم، جب آدم کا بیٹا مر جاتا ہے، انقطع عملو، اس کا عمل منقطع ہو جاتا ہے اس کی اپنی ذات تک، الا فی ثلاثن، مگر 3 میں جاری رہتا ہے۔ صدقۃ جاریۃ، صدقہ جاریہ اگر چھوڑ کے گیا، مسجد بنا کے گیا، مدرسہ بنا کے گیا، ٹیوب ویل لگا کے گیا، ہینڈ پمپ لگا کے گیا، پانی کا نلکا لگا کے گیا ہے، آبیاری شجر کی ہے، درخت کے نیچے لوگ سائے کے نیچے بیٹھتے ہیں، سائبان بنا دیا، آرفنیج بنا دیا، کوئی نرسنگ ہوم بنا دیا، کوئی اسکول بنا دیا، جو صدقہ جاریہ کر کے گیا اس کا رننگ اکاؤنٹ قیامت تک چلتا رہتا ہے، جب تک استفادہ ہوتا رہے گا تب تک اسے قبر میں افادہ ہوتا رہے گا۔ یہ ایک۔ نمبر 2، او علم و علم ينتفع به، اس علم کا فائدہ ہوگا جس سے لوگ فائدہ اٹھاتے رہے، اس کا قبر میں بھی فائدہ ہوگا۔ جیسے کتاب لکھ کے گیا، کتاب سے لوگ فائدہ اٹھا رہے ہیں۔ جو تحفۃ العوام سب سے پہلے ہندوستان میں جس بزرگوار نے لکھی تھی، 100 تحفۃ العوام مختلف قسم کی چھپ گئی، ثواب انہی کو جا رہا ہے، ہر تحفۃ العوام کا ثواب انہی کو جا رہا ہے، کیونکہ یہ صدقہ جاریہ چھوڑ گئی۔ حوضہ علمیہ نجف میں لاکھوں علماء، سینکڑوں مجتہد بنے، 20 مرجع بنے، ثواب شیخ توسی کو ہو رہا ہے۔ حوضہ علمیہ قم سے لاکھوں علماء گریجویٹ ہوئے، سینکڑوں ہزاروں مجتہد بن گئے، سینکڑوں مرجع بن گئے، ثواب شیخ عبد الکریم حائری کو آج بھی جا رہا ہے۔ تو صدقہ جاریہ یا علم ينتفع به او ولد صالح يدعو له، یا ایسا نیک بیٹا چھوڑ جائے جو باپ کے لیے دعا کرے۔ یہ 3 چیزیں منقطع العمل نہیں ہوں گی، قبر میں بھی رننگ اکاؤنٹ ان کا جاری رہے گا۔ بحث امروز ما این است پدران 3 است، پدری که تو را به این دنیا آورده، پدری که تو را دختر خودش داده، یا پدری که تو را پسر خودش داده، اگر خانم باشه پسر داده، پدری که تو را علم و آگهی میده، این 3 تا پدران هستن. یه دونه جمله را نگفتم، اونم بگم و در اردو هم میگم. و خیر الآباء من علمکا، فرمایا سب سے اچھا باپ وہ ہے، سب سے افضل
باپ وہ ہے جو تجھے دین سکھائے. بہترین پدران کسیز کہ ترا آگہی دین بدے. بعد حدیثوں میں استاد دین برای طلبه و دانشجو منزلتی از خدا اخذ میکنه که افضل و بهتر از نماز جماعت. نماز جماعت ثوابش کمه، منفعت تحصیل علم ثوابش بیشتره. و ینال بها، در اردو نگفتم بعد می، و ینال بها شرف الدنیا والآخرہ، و ینال بها شرف الدنیا والآخرہ. اس لیے جماعت سے افضل ہے شرف و دین والا کہ بندہ جو دین سیکھتا ہے وہ دنیا میں بھی شریف ہوتا ہے، محشر میں بھی شریف ہوتا ہے. کسی کے استاد بہو علم بدے ہم در دنیا شریف ہے ہم در آخرت. یہ کچھ 2 آیتیں اور تقریباً 4 حدیثیں اب آئی ہیں جو امام زین العابدین علیہ السلام کا رسالت الحقوق. رسالت الحقوق کسی کو یاد ہے کتنے حق ہیں؟ کتنے حق ہیں؟ کوئی گیس لگا لیں. 50 حقوق ہے. 50 حقوق کا میگزین ہے جس کو کہتے ہیں رسالت الحقوق. ہر شیعہ کو چاہیے کہ اس کا چارٹ اپنے فریج پہ لگا لے جی، دیکھیں کہ حق ادا ہو رہا ہے یا نہیں. آج ہم صرف معلم کا حق بتائیں گے، استاد کا حق. فرمایا وَحَقُّ سَائِسِكَ بِالْعِلْمِ، اس کا حق جو تجھے دین کی طرف رہنمائی فرماتا ہے کرتا ہے، اس کے کتنے حق ہیں؟ فرمایا 12. آج کی مجلس یہاں پہ ختم ہو جائے. 12 حق ہیں تیرے استاد کے جو تیرا دین کا رہبر ہے، دین کا لیڈر ہے جو تجھے دین سکھاتا ہے. 12 حق. نمبر 1 التعظیم لہو، ہمیشہ اس کی ریسپیکٹ کر، عزت کر، توقیر کر، بے احترامی نہ کر. آج کل معاشرے میں ایسے بھی شاگرد ہیں جو کہتے ہیں ہم تو فلاں کے پاس 10 سال پڑھے ہیں، 20 سال پڑھے ہیں، 15 سال پڑھے ہیں، اور استاد کو ماں بہن کی گالیاں دیتے ہیں اور اپنی والز پہ لگاتے ہیں، فیس بکوں پہ اور اپنے واٹس ایپس کے اوپر ناموس کی گالیاں استاد کو لگاتے ہیں. اس لیے یہ درس کہہ رہا ہوں، مجلس دے رہا ہوں کہ ان بے شرفوں کو کچھ شرف حاصل ہو جائے اور حیا آ جائے، شرم آ جائے کہ امام سجاد کیا فرما رہے ہیں. وَحَقُّ سَائِسِكَ، تیرے استاد کا حق جس نے تجھے علم سکھایا، التعظیم لہو، ہمیشہ اس کی تعظیم کر. یہ حق نمبر 1. دوسرا وَالتَّوْقِيرُ لِمَجْلِسِهِ، اور اگر اس کی مجلس میں بیٹھ تو اس کی مجلس کی بھی عزت کر. استاد ہی معزز نہیں، اس کی مجلس بھی معزز ہے. مجلس میں 100 بندہ بیٹھا ہے، 100 بندے کی توہین نہ کر اگر تو شاگرد ہے، اس مجلس کی بھی توقیر کر. یہ دوسرا حق ہے. تیسرا حق وحسن الاستماع الیہ، اور حسن الاستماع، غور سے سن استاد کی بات کو، غور سے سن استاد کے میسج کو. ضروری نہیں کہ درس ہی دے رہا ہو، عام گفتگو کر رہا ہے تو بھی غور سے سن
اور اچھے غور سے سن، قبیح استماع سے نہیں، حسن استماع سے سن۔ حسن سماع نہیں، آپ کہتے ہیں نا حسن سماعت ہے آپ کا، نہیں، حسن استماع۔ استماع یعنی غور سے، بے توجہی سے نہ سن استاد کی بات کو، توجہ سے سن اور حسن توجہ سے سن۔ توجہ میں بھی حسن ہو اور توقیر کر مجلس کی، اور حسن استماع کر۔ نمبر 4، والاقبال الیہ، سبحان اللہ، اپنے استاد کو اس دین کے مسئلے میں قبلہ و کعبہ سمجھ، اس کو پشت نہ کر، ہمیشہ فیس کر، ہمیشہ توجہ کر، کبھی پشت نہ کر۔ اقبال، پانچواں حق، وَأَلَّا تَرْفَعَ صَوْتُكَ عَلَيْهِ، پانچواں حق یہ ہے کہ اس کی آواز پر اپنی آواز کو بلند نہ کر۔ میں آئی وٹنس ہوں، شریف ترین استاد کو میرے سامنے شرفاء کے سامنے شاگرد نے کتا کہا، سر پہ میرے قرآن رکھی، یہیں کی بات کر رہا ہوں، یہیں سے مراد یعنی امریکہ کی بات کر رہا ہوں۔ ان پر اللہ عذاب نہ کرے تو پھر کیا کرے؟ اللہ اکبر۔ وَأَلَّا تَرْفَعَ عَلَيْهِ صَوْتَكَ، تیری آواز استاد کی آواز پہ کبھی بلند نہ ہو۔ چھٹا حق، وَلَا تُجِيبَ أَحَدًا يَسْأَلُهُ عَنْ شَيْءٍ حَتَّى يَكُونَ هُوَ الَّذِي يُجِيبُ، اگر تو استاد کے پاس بیٹھا ہے اور کوئی سوال پوچھے، باتونی نہ بن، چپ رہ جب تک استاد جواب نہ دے۔ یہاں تو سبھی استاد ہوتے ہیں، یہاں تو ایسا کہ ایسے لگتا ہے کہ کوے کا جھوٹا پیا ہوا، زبان کو تو بالکل بند کرتے ہی نہیں۔ ہمارے استاد ہیں، یہ جانتے ہیں، ہمارے استاد ہیں امام علی شاہ، پرائمری کا استاد۔ میں آج بھی خدا کی قسم ان کو ملتا ہوں تو گھٹنوں پہ ہاتھ لگا۔ ابھی میرے بھائی کے فاتحہ میں آئے تھے وہ، میں نے ان کے گھٹنے پہ ہاتھ لگایا تو انہوں نے میرے گھٹنے پہ ہاتھ لگایا۔ انہوں نے کہا آپ اب اس درجے پہ پہنچ گئے ہیں، ہم سب کو آپ کے پاؤں چھونے چاہیے۔ میں نے کہا نہیں، مجھے یہی سکھایا گیا ہے کہ استاد کا احترام کرنا ہے، ہمیشہ احترام کرنا۔ جب تو بیٹھا ہو استاد کی مجلس میں تو کوئی مسئلہ پوچھے تو تو جواب نہ دے، تو چپ رہے، استاد کو جواب دینے۔ ساتواں حق، وَلَا تُحَدِّثْ فِي مَجْلِسِهِ أَحَدًا، جب تو استاد کی محفل و مجلس میں بیٹھا ہو تو کسی اور سے بات نہ کر۔ آپ ایمان سے بتائیں، وہ گجرات والے کہتے ہیں ایمان و ایمانی، آپ ایمان و ایمانی بتائیں کتنے لوگ ہیں ان حقوق کو ادا کر رہے ہیں، کتنے لوگ استاد کے اس حق کو یا ان حقوق کو ادا کرتے ہیں۔ ساتواں حق یہ ہو گیا۔ آٹھواں، وَلَا تَغْتَابُ عِنْدَهُ أَحَدًا، ایسے لگتا ہے کہ امام علیہ السلام، کیوں ظاہر ہے وہ امام کائنات ہے، وہ آج کے دیکھ رہے ہیں استادوں شاگردوں کو، فرما رہے ہیں وَلَا تَغْتَابَ عِنْدَهُ أَحَدًا، استاد کے پاس بیٹھ کر کسی کی غیبت نہ کر، گلہ نہ کر، برائی نہ کر۔ استاد کے پاس بیٹھ کے اچھائی کر، کسی کی غیبت نہ کر۔ آٹھواں حق یہ ہوا، اور نواں حق، وَأَن لَا تَدْفَعَ وَأَن تَدْفَعَ عَنْهُ إِذَا ذُكِرَ عِنْدَكَ بِسُوءٍ، اگر کوئی بندہ تیرے سامنے تیرے استاد کی برائی کرے تو فوراً دفاع کر، فوراً روک دے،
मसलहतन चुप न रहे। इस्लाम मसलहत का मजहब नहीं है। इसी से प्रॉब्लम पैदा हुए। जब हम अपने टर्म्स को अल्लाह के टर्म्स पर फौकियत देते हैं तो वो इन्हितात होता है जो आज हमारे मुआशरे का हो चुका है। उस्ताद की बुराई हो तो कभी चुप न रहे, दिफा कर उस्ताद का। 10वां हक वअन तस्तुर उयूबहु फतुज़हिरा मनाक़िबहु। सुभान अल्लाह। फरमाते तेरा उस्ताद मासूम तो है नहीं कि उसमें गलतियां नहीं होंगी। इस तरह कर, उसकी लग़ज़शों को दरगुजर कर, उसकी फजीलतों का जिक्र कर। कोई समझ नहीं है? अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। वअन तस्तुर उयूबा, उस्ताद के ऐब छुपा। आज के शागिर्द वो है बेचारे उस्ताद में ऐब ना हो, जी हाँ, नहीं है ही नहीं, और फिर झूठ, मुज़ख़्ख़रफ़ात, क़ज़्फ़, तोहमत, कज़्ज़ाबियत फैला रहे। अल्लाह महफूज रखे हम सबको। वअन तस्तुर उयूबा फतुज़हिरा मनाक़िबा, मनाक़िब को जाहिर कर कि मेरा उस्ताद बड़ा शरीफ है, कुरान पढ़ता है, तहज्जुद पढ़ता है, नमाज पढ़ता है, मेरा उस्ताद यतीम परवर है, मेरा उस्ताद खुश अखलाक है। कोई उसमें अगर बुराई है भी तो जिक्र ना कर, उसे छुपा। कितने हो गए जनाब? आगा 2 और हो गए, 10 हो गए, 10 नहीं 10 हो गए, 11वां अब आ रहा है। वला तुजालिस लहू अदुवन। सुभान अल्लाह। आप सबके लिए दुआ हो गई थी। अहमद रिजवी के लिए भी दुआ करता हूँ, राशिद ज़हरी के लिए भी दुआ करता हूँ। अल्लाह सलामत रखे। हाँ, कहाँ गए? देख रहे अभी है। जो कम आएंगे, जैसे ज़ाहिर है महत कम आ रहा है ना, तो उसका नाम ही देखिए। आएगा, ज्यादा आएंगे तो होगा ना, ज्यादा आना चाहिए। महत को भी ज्यादा आना चाहिए। तो नूर और वो गायब हो गए हैं, नूर और अली रजा हुसैन और नूर पढ़ने के बाद गायब हो गए, मातमियों की तरह। जैसे मातमी नहीं गायब होते, मातमियों की तरह गायब। अल्लाह ताला उनको हिदायत भी करे और अल्लाह ताला उनको जज़ा भी दे। उन्होंने मजलिस से खिताब किया। तो अब जनाब ये जो अब जुमला कह रहा हूँ, खास तौर पे तवज्जो चाहता हूँ इस पर। वला तुजालिस, वला तुजालिस लहू अदुवन। जो तेरा उस्ताद है, दीन का मुअल्लिम है, रूहानी उस्ताद है, उसके दुश्मन से कभी मुजालसत न कर, बैठ ही नहीं। मैं एक छोटा सा वाक्य बताऊंगा, आपको काम आएगा। मेरे वालिद साहब किबला बहुत नेक, दरवेश, मुनश, मिस्कीन तबा इंसान थे। हर एक का एहतराम करते थे। हमारे गांव में मलिक साहब जो है, ये मलिक साहब, इनके एक मौलवी साहब थे जो पेश नवाज थे। बड़ा अरसा, मैं जब बच्चा था, बड़ा अरसा मेरे घर से, हमारे घर से उनको खाना जाता रहा। मैं खाना ले जाता था, 3 वक्त का खाना मैं ले जाता था जब मैं बच्चा था। मेरे वालिद उनके पीछे नमाज नहीं पढ़ते थे, खाना खिलाते थे। खाना हमारे घर से जा रहा है, कपड़े भी मेरी वालदा धो रही है, मगर उनके पीछे नमाज नहीं पढ़ते थे। एक दिन मैंने पूछा जब बड़ा हुआ कि अब्बा जी आप नमाज क्यों नहीं पढ़ते? तो उन्होंने कहा मेरे उस्ताद किबला मोहम्मद यार शाह ने इन पर नाराजगी का इजहार किया था, जब तक ये उस्ताद को राजी नहीं करेंगे मेरी नमाज इनके पीछे नहीं होती। समझे जरा, ये है उस्ताद का मकाम। बाद में उन्होंने माफी भी मांग ली। वो मेरे उस्ताद थे बेचारे, ये जिनकी मैं बात करूं, मेरे तो उस्ताद थे, मैंने तो कुरान उनके पास पढ़ा है। उन्होंने माफी भी मांगी, अल्हम्दुलिल्लाह। किबला साहब भी राजी होके गए, वो भी दुनिया से चले गए, वालिद भी चले गए। उसके बाद शीरो शकर भी हो गए। मगर मेरे वालिद की खैरत देखें, दीनदारी देखें। उन्होंने कहा खाना खिलाऊंगा, कपड़े मेरी बीवी धोएगी, मेरे बच्चे खाना लाएंगे, मैं नमाज नहीं पढ़ूंगा। मैं इनको आदिल नहीं समझता हूं। इन्होंने उस्ताद की इंसल्ट की थी। क्या इंसल्ट की थी? बगैर इजाजत के संद्राल में पेशनवाजी ले ली थी। गौर करें, कुछ समझ नहीं जरा। हाँ, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। वला तुजालिस लहू अदुव्वा, आखिरी 12वां हक,
ولا تعادی لہو ولیا، دشمنوں کے ساتھ نہ بیٹھ اور استاد کے دشمنوں سے، 12واں حق، استاد کے دوستوں سے دشمنی نہ کر۔ کچھ سمجھے آپ؟ کتنے لوگ ہیں جو ان 12 حقوق کو ادا کر رہے ہیں؟ 12 حقوق استاد احترامش کن، در مجلسشم احترام کن، وقتی صحبت میکنه گوش بده و به حسن نیت گوش بده، همیشه توجه به او داشته باش، پشت به استادت نکن، هیچ وقت صدایت را بالا از استاد نبر، اگر کسی در مجلس استاد سوال کنه خودت جواب نده، بذار استادت جواب بده. در مجلس استاد هیچ وقت صحبت نکن تا استاد تو را اجازه نده. پیش استاد که میشینی کسی را غیبت نکن. اگر کسی بد بگوید به استاد تو، در فوری ساکتش کن. عیوب و گناهان استادت را بپوشان و محاسنش را اظهار بکن. با دشمنانش ننشین، با دوستانش عداوت دشمنی نداشته باش. یہ 12 حقوق آ گئے، 2 آیتیں، 5 حدیثیں اور یہ ایک ارشاد گرامی امام زین العابدین علیہ السلام کا۔ اللہ مجھے اور آپ کو توفیق نصیب فرمائے کہ ہم ان حقوق کو بھی ادا کریں، استاد کے مقام کو بھی سمجھیں۔ آج کی مجلس کا ثواب حاجی عباس رضا شاہ صاحب رضوی کے والدین کو اور احمد رضوی کی والدہ ماجدہ کنیز فاطمہ رضوی بنت سید اولاد حسین کو پہنچے، حاجی صاحب کے والدین کو بھی پہنچے، میرے بھی مرحومین کو پہنچے، آغا مختار حسین کے مرحومین کو بھی پہنچے، ملک محمد نواز، پروفیسر راجہ، حسن رضا، ماجد حسین، سید فرحان عباس رضوی، ملک حسن رضا، باقر جعفری، حسن امتیاز، نور رضا حسین، حسن علی رضا حسین، مہد حسین، حاج خانم خواہر طاہرہ اور راشد زیدی کے مرحومی، اسی طرح فرقان حیدر کے مرحومی، علی ذوالفقار جعفری اور سید تعظیم حسین شاہ صاحب کاظمی اور عبدالغفور کے مرحومین کو پہنچے، اور جو بھی ناظرین اس مجلس کو کبھی بھی دیکھیں اور ان کے دل میں یہ خیال پیدا ہو کہ وہ اللہ، رسول، اہل بیت، بالاخص امام سجاد علیہ السلام کی فرمائشات پر عمل کریں اور اپنے آپ کو سنواریں، ان کے مرحومین کو پہنچے۔ اللہ شرکائے مجلس، ناظرین اور حضرات کو اجر و جزا مرحمت فرمائے۔ طویل زحمت نہیں دوں گا مسائل میں، صرف ایک جملہ پڑھتا ہوں تاکہ وہ ثواب ہو جائے، آنکھیں تر ہو جائیں، اور وہ جملہ یہ ہے کہ حسین ابن علی جس کنڈیشن میں دفن ہے، آپ کا بند جدا ہے، ہڈیاں پسلیاں آپ کی جدا ہے، اور سر مبارک کو بعد میں لا کے رکھا گیا ہے۔ امام سجاد فرماتے ہیں کہ جب میں دفن کرنے آیا تو میں ادھر سے ٹکڑے اٹھاتا تو ادھر گر جاتے، ادھر سے اٹھاتا تو ادھر گر جاتے۔ میں نے حصیر منگوائی، چٹائی منگوائی، اور غریب زہرا کے ٹکڑوں کو چٹائی میں رکھا اور میں نے دفن کیا، اور قبر پہ لکھا ھذا قبر الغریب حسین بن علی۔ اللہ تعالی ہم سب اس غریب کا ذکر کرنے کی شب جمعہ میں توفیق دے کہ جو غریب الام تھا، جو مظلوم الام تھا،
جو قتیل الام تھا. جب قیامت کا دن ہوگا تو اسی مظلوم کربلا کی ماں عجیب شان سے آئے گی. سر پر امامہ ہوگا خون آلود علی کا، اور ایک ہاتھ میں عباس کے کٹے ہوئے بازو ہوں گے، ایک ہاتھ میں حسین کا خون بھرا کرتا ہوگا. اور اگر برداشت کر سکے ہیں تو بی بی نے ایک نشانی اصغر کی، اب ایک نشانی بی بی سکینہ کی بھی اٹھائی ہوئی ہوگی. وَسَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّ مُنْقَلَبٍ يَنْقَلِبُونَ. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات تابع اللهم بيننا وبينهم بالخيرات إنك مجيب الدعوات إنك على كل شيء قدير. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. متوجہ زیارت وارث سے حوضر کا یعنی حوض کوثر کا پانی پی لیا تو آپ کی نجات کی کیا علامت ہے؟ تو وہاں اس وقت وہی سے ہکا دیں گے ان کو فرشتے اور لے جائیں گے جہنم کی طرف. تو پیغمبر کہیں گے